وعلى الأرواح التي حلت بفداء عليك مني سلام الله عبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى کہتے ہیں کہ فلا شخص اگر مننے کے لیے
مجھ سے ملنے کے لیے اگر وہ یہاں پر آئے تو اس کو میرے کمرے میں آنے کی اجازت نہ دینا، یعنی میں اس سے ملنے کے لیے تیار نہیں ہوں، میں اس سے ملنا نہیں چاہتا ہوں۔ لیکن اگر اس کے باوجود وہ اصرار کرے اور اصرار کرے تو آپ اسے صاف صاف یہ کہہ دینا کہ امام نے جو ہے وہ یہ کہا ہے کہ اگر یہ شخص، اس نام کا شخص آپ سے، امام سے ملنے کے لیے آ رہا ہے، تو امام جو ہے وہ اس کو اپنی زیارت کے لیے اجازت نہیں دیتے ہیں۔ اب عزیزان محترم، اب یہ شخص کہ جس کو امام اپنی بارگاہ میں قبول نہیں کر رہے تھے، اب یہ شخص ہے کہ جو دو دن کے بعد امام کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے، امام کے گھر آتا ہے، اور آنے کے بعد خادم کہتا ہے کہ میں نے اس شخص کو یہ کہہ کر واپس کر دیا کہ امام تم سے ملنے کے لیے راضی نہیں ہے۔ تو عزیزان محترم، جو وہ شخص آیا اور آنے کے بعد وہ اصرار بھی کر رہا ہے، کیونکہ امام جانتے تھے کہ وہ جلدی سے اس بات کو قبول نہیں کرے گا، اب وہ شخص آتا ہے اور آنے کے بعد اصرار کرتا ہے، کہتا ہے کہ مجھے اندر جانے کی اجازت کیوں نہیں دے رہے ہو، تو اب وہ شخص کہتا ہے، وہ خادم کہتا ہے، امام کا خادم بولتا ہے کہ امام نے کہا ہے کہ اس نام کا شخص اگر مجھ سے ملنے کے لیے یہاں پر آ جائے اور اس کے علاوہ جتنے زائرین آتے ہیں سب زائرین کو آنے کی اجازت ہے، لیکن اس نام کے شخص کو اندر داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ تو جب اس نے اتنی وضاحت سنی تو سننے کے بعد اب یہ شخص اپنے اسی جگہ سے اپنے گھر واپس ہو جاتا۔ صلوات بھیجیے بر محمد والے محمد پر۔ اب یہ شخص، یہ تمام باتیں سننے کے بعد اپنے گھر واپس ہو جاتا ہے، لیکن اب جب دوسرا دن آتا ہے تو پھر یہ امام سے ملنے کے لیے آ رہا ہے، لیکن امام نے اس کو پھر اپنی بارگاہ میں قبول نہیں کیا، رد کر دیا۔ اب دوسرے دن بھی یہ مایوس ہو کر چلا جاتا ہے، اور جب تیسرا دن آتا ہے تو پھر آتا ہے یہ امام سے ملنے کے لیے، لیکن امام نے اس کو اپنی بارگاہ میں قبول نہیں کیا۔ تو اب یہاں پہ بحار الانوار علامہ مجلسی اپنی اس روایت کو نقل کرتے ہیں کہ آپ تحریر فرماتے ہیں کہ یہ شخص 3 مہینے مسلسل، 3 ماہ تک امام سے ملاقات کرنے کے لیے آتا رہا۔ یہ آتا تھا اور آنے کے بعد بیٹھ جاتا تھا، اور بیٹھنے کے بعد التجا کیا کرتا تھا، اور روتا تھا، گڑ گڑاتا تھا، اور ہمیشہ یہی کہا کرتا تھا کہ میری ایک دفعہ اور امام سے ملاقات ہو جائے۔ عزیزان محترم، لیکن امام ہے کہ جو اس کو 1 گھنٹے کے لیے نہیں، 1 منٹ کے لیے نہیں، بلکہ اس کو 1 سیکنڈ کے لیے، 1 لہجے کے لیے بھی اس کو امام جو ہے وہ قبول نہیں کر رہے ہیں۔ اس کو دیکھتے اور دیکھنے کے بعد فوراً اپنے خادم کو بلاتے ہیں، اور بلانے کے بعد کہہ دیتے ہیں کہ اس سے کہہ دو کہ یہ یہاں سے چلا جائے۔ عزیزان محترم، اب اس شخص کہ جب اس نے دیکھا کہ مجھے امام قبول نہیں کر رہے ہیں، تو اس کا دل مضطرب ہوا، وہ پریشان ہوا، اور پریشان ہونے کے بعد اب یہ شخص امام کے خادم سے کہتا ہے کہ آخر وہ کون سا ایک ایسا گناہ ہے کہ جو میں نے امام کی شان میں انجام دے دیا ہے کہ جس کی وجہ سے امام مجھے قبول نہیں کر رہے ہیں، کہ جب تک مجھے وہ گناہ جس کو میں نے انجام دیا ہے، جب تک مجھے اس چیز کے بارے میں علم نہیں ہوگا تو میں یہاں برابر آتا رہوں گا۔ ایک مرتبہ اب یہاں سے عزیزان محترم، ایک بات اور سمجھ میں آتی ہے، اگر آپ نے اس بات ابھی تک، اگر جو میں نے آپ کے سامنے گفتگو کی ہے، اگر آپ نے یہاں تک غور کیا ہے، تو یہاں سے ایک بات اور سمجھ میں آتی ہے۔ صلوات بھیجیے بر محمد والے محمد پر۔ بھائی آپ پیروان امام حسین علیہ السلام ہیں، تو عزیزان محترم اب جو بات سمجھ میں آتی ہے وہ یہ ہے کہ ایک امام میں اور ایک سیاست دان میں کیا فرق ہے، ایک امام وقت میں اور ایک سیاست دان میں کیا فرق ہے۔ بھائی سیاست دان کیا کرتا ہے؟ سیاست دان جو ہوتا ہے وہ آپ سے آپ کا ووٹ لینا چاہتا ہے، یہی تو ہے نا، آپ سے آپ کا قیمتی ووٹ لینا چاہتا ہے۔ اب اس کو ان تمام باتوں سے کوئی مطلب نہیں ہوتا کہ آپ کہاں پھر رہے ہیں، کیا کام کر رہے ہیں، کیا کھا رہے ہیں، کتنا انسان جو ہے وہ شراب پی رہا ہے، کتنا جو ہے وہ انسان جوا کھیلتا ہے، کتنا جو ہے وہ انسان غیبت کرتا ہے، کتنا ادھر ادھر ٹہرتا رہتا ہے، لیکن بس اس کو تو جو ہے وہ صرف اور صرف آپ کا ووٹ چاہیے۔ جب تک آپ اس کو ووٹ نہیں دے رہے ہیں تو وہ آپ کی عزت کرے گا،
क्योंकि अभी तक जो है वो उसकी हड्डी जो है वो अटकी हुई है, तो अभी तक जो है वो आपको अहमियत देगा, लेकिन जब आपने ये अपना कीमती वोट दे दिया तो अब आपकी अहमियत जो है वो उसकी नज़र में ख़त्म हो जाएगी। ऐसा है या नहीं है? ऐसा ही है ना। अब उसको इन तमाम बातों से सरोकार नहीं होता है कि आप हलाल खा रहे हो या हराम। हम आज जो गजा खा रहे हैं ये हलाल है या हराम, हम जो बोल रहे हैं ये हक बोल रहे हैं या ना हक बोल रहे हैं। यही वजह है कि इनके अल्लाह ने इमाम का इंतखाब हमारे हाथों में नहीं किया। यही वजह है कि अल्लाह ने इमाम का इंतखाब हमारे हाथों में नहीं किया है, बल्कि अल्लाह ने अपना अल्लाह ने इमाम का इंतखाब जो है वो अपने हाथों में रखा है। अज़ीज़ान मोहतरम, अब जो अफराद हमारे इमामों की ज्यारत करने के लिए जाते हैं तो उन सब हजरात को इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि इमाम जो है वो किस आदमी की ज्यारत को कबूल करते हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, ये जो शख्स जो इमाम से मुलाकात करने के लिए आया था ये कोई मुजरिम नहीं था। अगर इसकी ज़िंदगी के ऊपर अगर रोशनी डाली जाए तो ये जो इमाम की ज्यारत करने के लिए आया है ये कोई मुजरिम नहीं है। इसने कभी कोई ज़िंदगी में गुनाह भी अंजाम नहीं दिया है और ये शराब भी नहीं पीता है। लेकिन अगर आप इसको अखलाक के लिहाज से देखेंगे तो ये अखलाक के लिहाज से भी कमज़ोर नज़र नहीं आएगा, बल्कि सोम और सलात का पाबंद भी है, नमाज और रोज़े का पाबंद भी है, एक नेक और साले इंसान है। लेकिन अब समझ में ये नहीं आ रहा है कि एक नेक और साले इंसान होने के बावजूद इमाम इसको अपनी बारगाह में कबूल नहीं कर रहे हैं, इमाम इसको बारगाह में कबूल नहीं करते हैं। जब देखते हैं तो फौरन इसको रद्द कर देते हैं, इमाम इसकी असलन इसको इजाज़त नहीं दे रहे हैं। सजीदान मोहतम, एक वक्त वो भी आया कि जब ये इमाम के खादिम से कहता है कि मुझे इमाम के हुजूर में पहुंचना है और मुझसे जाकर ये सवाल, और इमाम से मुझे जो है वो जाने के बाद एक सवाल पूछना है, वो सवाल ये है कि इमाम ये तो बताइए कि आखिरकार मुझसे ऐसी कौन सी गलती सरजद हो गई है, कौन सा गुनाह मैंने अंजाम दे दिया है कि जिसकी वजह से आप मुझे अपनी बारगाह से दूर कर रहे हैं, कि जिसकी वजह से आप मुझे झुटका रहे हैं, कि जिसकी वजह से आप मुझे अहमियत नहीं दे रहे हैं। क्योंकि कल मैं ही था जो आपके साथ बैठकर आपके दस्तरखान पे खाना खाता था। सलवा भेजिए पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। अब ये शख्स कहता है कि या इमाम, मैं कल आपकी नजर में काबिले इत्मीनान था, मोरिद यकीन था, लेकिन आज आप मुझे क्यों वापस कर रहे हैं? तो एक मर्तबा जब खादिम ने ये सुना तो सुनने के बाद अब खादिम इमाम के हुजरे में आता है और आने के बाद कहता है कि या इमाम, वही शख्स जिसको आपने मना किया था अपनी बारगाह में हाजिर होने के लिए, अब वो शख्स है कि जो बार बार 3 महीने से यहाँ पर आ रहा है और मुसलसल परेशान है और बेचैन है आपसे मुलाकात करने के लिए, और वो ये भी कह रहा है कि जब तक वो आपसे बात नहीं करेगा और बात करने के बाद जब तक आप उसको उसके सामने नहीं कह देंगे कि मैं जो हूँ वो तुम्हें किस वजह से पसंद नहीं कर रहा हूँ, और जब अगर आप ये कह देंगे तो वो जिंदगी भर तक के लिए अब आपसे मुलाकात करने के लिए नहीं आएगा। तो जब इमाम ने यह सुना तो एक मर्तबा इमाम ने अपने खादिम से कहा कि जाओ उस शख्स को मेरे पास भेज दो। अब अज़ीज़ाने मोहतरम, तवज्जो चाहिए, मैं आपको सामने नतीजा दे रहा हूँ पूरे वाक़े का, तो जिसको मैं बयान करता हुआ आ रहा था पूरी रिवायत का। तो अज़ीज़ाने मोहतरम, अब जब यह शख्स इमाम की खिदमत में आता है तो रोता हुआ आ रहा है, गिरिया करता हुआ आ रहा है, और आने के बाद अपने दोनों हाथों को इमाम की खिदमत में जोड़ लेता है। जोड़ने के बाद कहता है कि या इमाम, ऐसी मुझसे कौन सी गलती सरजद हो गई है, ऐसे मैंने कौन सा गुनाह अंजाम दे दिया है कि जिसकी वजह से आप मुझे कबूल नहीं कर रहे हैं। तो एक मर्तबा इमाम इस सवाल का जवाब, इस शख्स के सवाल का जवाब देते हैं। आप जानते हैं कि क्या जवाब देते हैं? एक मर्तबा इमाम फरमाते हैं कि तू हर जाई है, कि तू हर जाई है, तू हमारा भी है और तू हमारे दुश्मनों के यहाँ भी जाता है, तू हमारे पास भी बैठता है और हमारे दुश्मनों के पास भी बैठता है। तो एक ऐसा शख्स कि जो हमारे पास बैठता हो और फिर वो हमारे दुश्मनों के पास भी जाता हो, तो वो अब हमारा नहीं है, तू हर जाई है, तू हर जाई है, कि तू वहाँ भी जाता है और यहाँ भी बैठता है। तेरा काम क्या है? कि तू यहाँ से जो बातें लेता है और लेने के बाद वहाँ सुनाता है, और जो वहाँ की बातें होती है वो लाकर तू यहाँ पे जो है वो उस बातों को सुनाता है। उसका नतीजा ये होता है कि हम में आपस में इत्तफाक जो है वो, इत्तेहाद जो है वो ख़त्म हो जाता है, हम में आपस में जो है वो निज़ा झगड़ा फिसाद शुरू हो जाता है। तो एक मर्तबा जब इमाम ने उससे ये कहा तो कहने के बाद अब ये शख्स कहता है कि या इमाम, आप ज़रा इंसाफ से ये बताइए कि मैं किसी के पास नहीं जाता हूँ, मैं किसी
ظالم بادشاہ کے پاس بھی نہیں جاتا ہوں، میں کسی ستمگروں کے پاس بھی نہیں جاتا ہوں، یا امام میں تو آپ کا پیروکار ہوں۔ تو ایک مرتبہ امام پوچھتے ہیں کہ بتا کہ تو یعقوب عبد الرحمن ابن جعفری کے پاس جاتا ہے کہ یا نہیں جاتا؟ تو ایک مرتبہ کہتا ہے کہ ہاں میں جاتا ہوں یعقوب ابن عبد الرحمن کے پاس۔ تو ایک مرتبہ امام کہتے کہ بتا وہ ہمارا دشمن ہے کہ یا نہیں؟ کہا ہاں وہ آپ کا دشمن ہے، میں اس بات کا بھی علم رکھتا ہوں۔ تو ایک مرتبہ یہ شخص جواب دیتا ہے کہ یا امام، میرے جانے کا سبب یہ ہے کہ وہ میرا رشتے میں، میرے خاندان میں، میرے رشتے میں میرا سگا مامو لگتا ہے، میرا سگا مامو لگتا ہے، میں اس وجہ سے اس کے پاس جاتا ہوں، وہ میری ماں کا سگا بھائی ہے، میں اس وجہ سے اس شخص کے پاس جاتا ہوں۔ تو ایک مرتبہ امام کہتے ہیں کہ میں اس بات کو جانتا ہوں کہ وہ تیرا سگا مامو ہے، وہ تیری ماں کا سگا بھائی ہے، لیکن وہ ہماری امامت کا قائل نہیں ہے، لیکن وہ ہماری امامت کا قائل نہیں ہے۔ تو اب عزیزان محترمان فرماتے ہیں کہ اس سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ تو اگر وہاں جا رہا ہے تو تو بھی جو ہے وہ ہماری امامت کا وفادار نہیں ہے۔ عزیزان محترم، تو بھی ہماری امامت کا وفادار نہیں ہے۔ تب آپ کی سمجھ میں آیا کہ امام ہر انسان کی زیارت کو قبول نہیں کرتے ہیں، وہی انسان جو امام کی امامت کا بھی قائل ہو، وہ انسان تو جو امام کی امامت کو بھی مانتا ہو۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب انسان اس دنیا سے جاتا ہے تو جانے کے بعد کیا سوال ہوتا ہے، منکر نکیر جو ہوتے ہیں کیا سوال کرتے ہیں، یہی تو سوال کرتے ہیں کہ تمہارا اللہ کیا، کہ تمہارا خدا کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، تمہارا امام کیا ہے، تمہاری تم کس امت سے ہو۔ عزیزان محترم، جو سوال یہاں پہ امام ہمیں سمجھانا چاہ رہے ہیں، یہی سوال کر مرنے کے بعد جو ہے وہ فرشتے ہم سے کرتے ہیں۔ صلوات بھیجیے پر محمد والے محمد پر۔ عزیزان محترم، اس کے بعد امام علی رضا علیہ السلام ہے صلی علی محمد والے محمد۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایمان کے چار رکن ہیں، کتنے رکن ہیں ایمان کے؟ ایمان کے چار رکن ہیں۔ سب سے پہلے جو رکن ہے وہ یہ ہے کہ ایمان کے اللہ کے اوپر توکل کیا جائے، اللہ کے اوپر بھروسہ کیا جائے۔ اور دوسرا جو رکن ہے وہ یہ ہے کہ اب اللہ کی رضا میں انسان راضی رہے، اللہ کی رضا میں انسان راضی رہے۔ اور تیسرا جو رکن بیان کیا امام رضا علیہ السلام نے فرمایا ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے ہر کام کو خدا کے اوپر چھوڑ دو، آپ اپنے ہر کام کو خدا کے اوپر چھوڑ دو۔ اور اس کے بعد امام فرماتے ہیں کہ تم اللہ کے امر کی اطاعت کرتے رہو، اللہ کے امر کی اطاعت کرتے رہو۔ اللہ کا حکم ہے کہ اقیم الصلاۃ، نماز کو قائم رکھو، نماز کو قائم رکھو۔ عزیزان محترم، اگر ہم اس چیز کو قائم رکھیں گے تو آج اگر ہم اللہ کی اطاعت کر لیں گے تو اطاعت کرنے کے بعد اب کل ہمیں کوئی پریشانی نظر نہیں آئے گی۔ عزیزان محترم، یہ تو امام رضا علیہ السلام کی زندگی ہے، لیکن آپ امام جعفر صادق علیہ السلام کی زندگی کے بارے میں دیکھیں کہ ہمارے چھٹے امام ہیں، کہ آپ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج، ہمارے اور آپ کے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام ہیں، کہ آپ جو ہے وہ سفر کر رہے ہیں۔ اب سفر کرتے کرتے ایک مرتبہ آپ جب سفر کر رہے ہیں تو آپ کا جو قافلہ ہے یہ ایک بستی سے گزرتا ہے، اور جب بستی سے گزرتا ہے تو آپ معلوم کرتے ہیں کہ یہ بستی کون سی ہے، اس بستی کا نام کیا ہے۔ لیکن ایک واقف کار ہے کہ جو بستی کے بارے میں جانتا ہے، تو ایک مرتبہ جب وہ سنتا ہے کہ امام سوال کر رہے ہیں کہ اس بستی کا کیا نام ہے، تو وہ جو واقف کار ہے وہ یہی کہتا ہے کہ یا امام، جتنی جلدی ہو سکے اس بستی سے نکل جائے۔ جب امام نے یہ سنا تو کہا کہ ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ مولا، اس بستی میں جو افراد زندگی گزارتے ہیں وہ آپ کے سارے کے سارے، جو افراد زندگی گزار رہے ہیں وہ سارے کے سارے دشمن ہیں، دشمن اہل بیت ہے۔ ایک بھی اس بستی میں ایسا نہیں ہے کہ جو آپ کا شیعہ ہو، ایک بھی ایک ایسا نہیں ہے کہ جو آپ سے محبت کرتا ہو۔ پر جب امام نے یہ سنا تو سننے کے بعد فوراً قافلے کو رکنے کا حکم دیا، اور جب قافلہ رکا تو امام جعفر صادق علیہ السلام گھوڑے سے زمین پر تشریف لاتے ہیں، اور تشریف لانے کے بعد اب امام کہتے ہیں کہ مصلی بچھایا جائے۔ اب جب مصلی بچھایا تو امام نے دو رکعت نماز ادا کی، اور دو رکعت نماز ادا کرنے کے بعد امام ارشاد فرماتے ہیں اے میرے معبود، تجھے محمد والے محمد کا واسطہ، اس بستی کے جو افراد جو یہاں پہ زندگی گزار رہے ہیں ان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہیں آباد رکھنا۔ اے میرے معبود، یہ جو افراد اس بستی کے اندر زندگی گزار رہے ہیں ان کو پراکندہ نہ ہونے دینا۔
ان کو متفرق نہ ہونے دینا، ان کو ادھر ادھر نہ ہونے دینا، ان کو اسی گڈھے میں موجود رکھنا۔ جب اس نے امام کے اس طریقے سے کلمات سنے، کیونکہ امام کا اتنا روب تھا کہ کسی کی ہمت نہ بنی کہ فوراً پلٹ کے سوال کرے، لیکن اب جب یہ شب گزر گئی، ایک شب پورا قیام کر لیا امام نے اس بستی کے قریب میں، تو اس کے بعد اب امام کا قافلہ آگے بڑھتا ہے، دوسری بڑی بستی، اب امام کا قافلہ کتنا آگے بڑھتا ہے، اور جب آگے بڑھتا ہے تو ایک اور بستی آتی ہے، ایک بستی جب آتی ہے تو امام پھر سوال کرتے ہیں امام جعفر صادق علیہ السلام، آپ معلوم کرتے ہیں کہ یہ کون سی بستی ہے؟ تو جب یہ واقف کار یہ سوال سنتا ہے، تو سوال سننے کے بعد کہتا ہے کہ یا امام، اب یہ مسکرا رہا ہے، جب مسکرانے کے بعد کہتا ہے کہ یا امام، اس بستی میں جتنے بھی افراد ہیں سب آپ کے چاہنے والے ہیں، اس بستی میں جتنے بھی افراد ہیں یہ سب آپ کے چاہنے والے ہیں، اور اس بستی میں آپ رک بھی سکتے ہیں، اور یہ وہ افراد ہیں کہ جو آپ کا نام کا قصیدہ بھی پڑھتے ہیں، اور آپ کے جتنے بھی اصحاب کے جو آپ سے پہلے گزر چکے ہیں، آپ کے آب و اجداد سے جتنے بھی گزر چکے ہیں سب کے اوپر گریہ بھی کرتے ہیں۔ ایک مرتبہ امام نے قافلے کو رکنے کا حکم دیا، اور رکنے کے بعد اب امام جو ہے دو رکعت نماز پڑھتے ہیں، دو رکعت پڑھنے کے بعد اسی طریقے سے جو ہے نا پہلے کے طریقے سے یہاں بھی عمل انجام دے رہے ہیں، دو رکعت امام نے پڑھی ہے، اور پڑھنے کے بعد اب امام جو ہے وہ دعا کر رہے ہیں کہ پروردگار، تجھے محمد والے محمد کا واسطہ، اس بستی میں جو افراد ہیں انہیں متفرق کر دے، انہیں پراکندہ کر دے، انہیں ادھر سے ادھر کر دے، انہیں اس جگہ پر آباد نہ رکھ۔ جب اس واقف کار نے امام کی یہ دعا سنی، تو سننے کے بعد اب یہ جھنجلا گیا، اور جھنجلانے کے بعد امام سے پوچھتا ہے کہ یا امام، میرا دماغ پھٹا جا رہا ہے، میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ آپ دشمنوں کے لیے تو دعا کر رہے ہو اور اپنے دوستوں کے لیے بد دعا کر رہے ہو، آپ فرما رہے ہو کہ وہ آباد رہے اور یہ اجڑ جائے، اور یہ وہ بے بس ہو جائے، اور یہ وہ افراد اپنے وطن میں رہے اور یہ افراد بے وطن ہو جائے۔ تو پھر اس کے بعد امام نے جو ہے وہ مسکرانا شروع کیا، اور مسکرانے کے بعد امام ارشاد فرماتے ہیں کہ امام کی ہر بات کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے، ہر انسان جو ہے وہ امام کی بات کو نہیں سمجھ سکتا۔ تو اس کے بعد امام کہتے ہیں کہ تمہیں معلوم ہے کہ میں نے ان لوگوں کے لیے اس طریقے سے کیوں دعا کی؟ کیونکہ وہ غلاظت تھی، کیونکہ وہ گندگی تھی، کیونکہ وہ نجاست تھی، کیونکہ اس بستی کے افراد جو ہے وہ نجس تھے، اور نجس افراد جہاں جہاں جاتا ہے نجاست کو اپنے ساتھ لے کر جاتا ہے، نجس انسان جہاں جہاں جاتا ہے اپنے ساتھ نجاست کو ساتھ لے کر جاتا ہے، وہ خود بھی نجس ہوتا ہے اور معاشرے کو بھی نجس کرتا ہے، خود بھی اس کی فکر خراب ہوتی ہے، وہ جہاں جہاں بیٹھتا ہے وہ ان افراد کو بھی خراب کرتا جاتا ہے۔ عزیزان محترم، جناب نوح کا بیٹا ہے کنعان، تو جو برے لوگوں کی صحبت میں بیٹھا ہے تو اثر برے کا پایا ہے، اچھا کا نہیں پایا۔ امام کہہ رہے ہیں کہ میں نے اس وجہ سے ان لوگوں کے لیے دعا کی تھی تاکہ وہ لوگ اسی جگہ پر اگر محدود رہیں گے تو وہ نجاست کو کہیں اور نہیں پھیلائیں گے، وہ ان کی جگہ محدود ہو جائے گی، لیکن اس بستی کے جو افراد وہ ہمارے چاہنے والے ہیں، یہ جہاں جہاں جائیں گے ہمارے علم کی شمع کو روشن کرتے ہوئے جائیں گے، یہ جہاں جہاں جائیں گے ہمارے مقصد کو پھیلاتے ہوئے جائیں گے، یہ جہاں جہاں جائیں گے ہمارے مشن کو پھیلاتے ہوئے جائیں گے۔ تو عزیزان محترم، صلوات بھیجے بر محمد والے محمد پر۔ تب سمجھ میں آیا کہ امام کی جو بات ہوتی ہے وہ کسی نہ کسی مصلحت سے جو وہ خالی نہیں ہے، سمجھنے کے لیے بھی کردار چاہیے، سمجھنے کے لیے کردار چاہیے۔ عزیزان محترم، اب میں کیونکہ آپ لوگ تشریف لے کر آ گئے ہیں، بڑی اچھی بات ہے، لیکن کیونکہ ہماری عادت بن چکی ہے بیچ میں یہ بات ہے، کیونکہ مجھے یہ کہنے بھی ضروری ہے کہ آدھا گھنٹے سے جو ہے نا بختیار بھائی اعلان کر رہے تھے بھائی کھانا تو میں نے بھی نہیں کھایا، تو اتنی اگر آپ لوگ ایک گھنٹے کے بعد ڈیڑھ گھنٹے کے بعد اگر آپ لوگ کھانا کھا لیں گے تو کوئی مشکل تو نہیں ہے، یہاں پر بچے جو ہے وہ برابر آتے رہتے ہیں، آنے کے بعد جو ہے وہ بچے جو ہے وہ اشعار پڑھتے ہیں مدت اہل بیت میں، لیکن یہ کہ آپ لوگوں کو دعوت دی جاتی ہے اور آپ لوگ جو ہے وہ سنتے بھی ہیں، اور سننے کے باوجود کیونکہ ہم لوگوں کی عادت بن چکی ہے، تو عزیزان محترم ایسا نہ کرے، تین چار دن اور رہ گئے ہیں، لہٰذا صلوات بھیجے بر محمد والے محمد پر۔ عزیزان محترم، ایک مرتبہ امام خود رسول اسلام نے ایک سوال کیا ہے، اصحاب کے درمیان میں رسول اسلام بیٹھے ہوئے ہیں، تشریف فرما ہے، رسول اسلام فرماتے ہیں صلوات بھیجے بر محمد والے محمد پر، کہ وہ کون سی چیز ہے کہ جو عورت کے لیے سب سے زیادہ زینت رکھتی ہے، وہ کون سی چیز ہے
تو جو انسان کے لیے سب سے زیادہ زینت دار ہے۔ ایک مرتبہ جب امام جب رسول نے اپنے صحابیوں صحابیوں سے سوال کیا تو اب کسی سے کوئی جواب نہ دیا گیا، اور جب جواب نہ دیا گیا تو ایک مرتبہ مولا کائنات نے سوال کو سنا، سننے کے بعد جب مولا کائنات گھر پہنچے ہیں اور گھر پہنچنے کے بعد آپ نے جناب سیدہ سے تذکرہ کیا تو جناب سیدہ معلوم کرتی ہے کہ ابو الحسن اتنے سارے صحابیوں میں سے اب بھی رسول کے صحابی کسی سے کوئی جواب نہ بنا، تعجب کی بات ہے۔ کہا عورت کے لیے سب سے بڑی زینت یہ ہے کہ عورت پردے میں رہے، پردے میں رہے عورت، یعنی کوئی مرد نہ تو عورت کو دیکھ پائے اور نہ یہ عورت کسی غیر مرد کو دیکھ پائے۔ تو عزیزان محترم، ہمیشہ ہمارے اہل بیت علیہم السلام ہدایت کر رہے ہیں، ہدایت کر رہے ہیں۔ عزیزان محترم، یہی وجہ ہے کہ ایک مرتبہ جب امام حسین علیہ السلام سے رسول خدا نے سوال کیا ہے، کیا سوال کیا ہے؟ کہا بیٹا حسین، اگر تمہارا سر کٹنے کے بعد بھی دین اسلام نہ بچے تو پھر تم کیا کرو گے؟ تو ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام نے جب یہ سوال سنا ہے تو سننے کے بعد امام حسین خاموش ہو جاتے ہیں، اور خاموش ہونے کے بعد حضور نے پھر سے سوال کیا، بیٹا حسین اگر تمہارا سر جو ہے وہ قلم کر دیا جائے اور اس کے بعد جو اگر دین اسلام نہ بچے تو پھر تم کیا کرو گے؟ عزیزان محترم، اب تاریخ یہ بتاتی ہے کہ گھر کے اندر سے ایک چھوٹی سی بچی ہے کہ جس کو مکتن نے جناب زینب کا نام لکھا ہے، کہ جناب زینب نے جب حضور کا یہ نام سنا ہے تو سننے کے بعد جناب زینب کہتی ہے کہ بھیا حسین اچھا موقع ہے، آپ ان سے وعدہ کر لیجئے، نانا سے وعدہ کر لیجئے کہ اگر حسین کا سر قلم ہونے کے بعد دین نہیں بچتا ہے تو اب یہ زینب ہے کہ جو اپنی چادر دے کر دین بچائے گی، اب یہ زینب ہے کہ جو اپنی کمائی لٹائے گی، اب یہ زینب ہے کہ جو بازار شام میں اور بازار کوفہ میں خطبے دے کر آپ کا دین بچائے گی، اب یہ زینب ہے کہ جو ہر طرح کے ستموں کو برداشت کرے گی لیکن یہ دین بچائے گی۔ عزیزان محترم، یہی وجہ ہے کہ ایک وقت وہ بھی آیا کہ جس وقت امام حسین علیہ السلام نے مدینے سے نکلنے کا ارادہ کر لیا ہے تب جناب زینب کے بارے میں ملتا ہے کہ جناب زینب جناب عبداللہ کے قریب آتی ہے، لیکن اب تاریخ بتاتی ہے کہ جناب عبداللہ ان دنوں میں مریض ہے، بیمار ہے۔ اب جناب زینب جناب عبداللہ کے قریب آتی ہے تو آنے کے بعد خاک پر بیٹھ جاتی ہے، لیکن جناب عبداللہ نے جس وقت جناب زینب کو خاک پر زمین پر بیٹھا ہوا دیکھا تو ایک مرتبہ خاک پر بیٹھنے کی علت معلوم کی، سبب معلوم کیا کہ زینب اے ثانیہ زہرا آپ خاک پر کیوں بیٹھی ہوئی ہو؟ تو ایک مرتبہ جناب زینب کہتی ہے اے میرے والی و وارث، میں اپنی ایک درخواست لے کر آئی ہوں، آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ اس وقت امام حسین علیہ السلام جو ہے وہ نکلنے کا ارادہ رکھتے ہیں، سفر کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اگر آپ مجھے اجازت دے دیں گے تو میں بھی اپنے بھائی کے ساتھ اس سفر میں شریک ہو جاؤں گی، لیکن ہاں مجھے اتنا بھی معلوم ہے، میں اتنا بھی جانتی ہوں کہ شوہر کی اجازت کے بغیر کوئی عورت اپنے گھر سے نہیں نکل سکتی، لیکن عبداللہ اس بات کا ضرور خیال رکھنا کہ اگر آپ نے اجازت نہیں دی اور ادھر سے امام حسین کی سواری اگر نکل گئی تو یہ دکھیا زینب کا جنازہ بھی اسی وقت نکل جائے گا۔ پر جس وقت جناب عبداللہ نے یہ سنا تو سننے کے بعد کہتے ہیں اے زینب میں نے تمہیں اجازت دے دی، پر جس وقت یہ لفظ سنا سننے کے بعد اب جناب زینب ہے ایک مرتبہ جناب عبداللہ کا شکریہ ادا کرتی ہے، اور شکریہ ادا کرنے کے بعد جناب زینب امام حسین کے گھر تشریف لاتی ہے، اور تشریف لانے کے بعد اب سفر کی تیاریاں کر رہی ہیں جناب زینب۔ اب ایک وقت وہ بھی آیا کہ جب یہ قافلہ مدینے سے چلنے لگا تو عزیزان محترم، اب مقتل یہ لکھتا ہے کہ ایک وقت وہ بھی آیا ہے کہ اب اتنے میں ہی دو ننے شہزادے، ارے جن کو تاریخ نے اون و محمد کے نام سے یاد کیا ہے، ارے یہ کون اون و محمد ہے کہ جس وقت یہ قافلہ روضہ رسول پر پہنچتا ہے اور پہنچنے کے بعد وہاں سے رخصت ہوتا ہے، اب جب یہ قافلہ تیسری منزل پر پہنچتا ہے تو جناب اون و محمد ہے کہ یہ ایک مرتبہ جناب اون و محمد تشریف لا رہے ہیں، ارے ایک خط ہے، ایک پیغام ہے کہ جو اپنے ماں کے نام جو ہے لے کر آ رہے ہیں۔ ایک مرتبہ جناب ثانیہ
حوریہ زہرہ نے خط کو کھولا تو خط میں لکھا ہوا تھا، اے بنت زہرہ، اے بنت زہرہ، اے بنت زہرہ، عبداللہ تو بیمار ہے، عبداللہ جو ہے وہ امام حسین کے ساتھ نہیں آ سکتے ہیں، لیکن اگر امام حسین کے اوپر کوئی مصیبت وصیت کر رہے دشمنوں کے درمیان میں جو ہے وہ گھر چکے ہیں۔ اب ایک وقت وہ بھی آیا کہ ایک مرتبہ جناب زینب کہتی ہے، اے میرے لال، کل میرے دودھ کا جو ہے وہ لاج رکھنا، اے میرے لال، کل جو ہے وہ سب سے پہلے اپنی جان جو ہے وہ قربان کر دینا، اے میرے لال، اگر جنگ کرتے کرتے نہر فرات پر پہنچ جاؤ تو پانی نہ پینا۔ بس ایک مرتبہ جناب زینب کہتی ہے، اے میرے لال، پانی نہ پینا، آپ کو معلوم ہے کیونکہ خیمے میں 3 دن سے جناب سکینہ بھی اور علی اصغر بھی بھوکے بھی ہیں اور پیاسے بھی ہیں۔ بس ایک مرتبہ شہزادوں نے جب یہ سنا تو سننے کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کو جوڑ لیا، اور جوڑنے کے بعد کہتی ہے، اور جوڑنے کے بعد وہ دونوں شہزادے بولتے ہیں، اے اما صبح تو ہونے دیجئے، ارے ہم بھی اپنی شجاعت کے جوہر دکھائیں گے۔ اب عزیزان محترم، ایک وقت وہ بھی آتا ہے کہ دونوں شہزادوں کو جو ہے وہ جنگ کرنے کی اجازت مل جاتی ہے، اور جب دونوں شہزادوں کو جو ہے وہ جنگ کرنے کی اجازت مل جاتی ہے تو ایک مرتبہ دونوں شہزادے مسکراتے ہیں، اور مسکرانے کے بعد میدان کارزار کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ اون محمد میدان میں پہنچے، ادھر امام حسین ہے کہ جو ایک ٹیلے پر آتے ہیں، اور ادھر جو ہے وہ اون محمد کی جنگ کا جو ہے مظاہرہ کر رہے ہیں، ادھر جو ہے جناب فضہ ہے کہ جو در خیمہ پہ کھڑی ہوئی ہے، اور ادھر جو ہے جناب زینب ہے کہ جو مسلح پہ جو ہے مسلح بچھائے ہوئے بیٹھی ہوئی ہے۔ جزاکم اللہ، جزانا محترم، آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم امام حسین کے۔ ایک وقت وہ بھی آیا کہ جب جنگ جو ہے وہ کرنا شروع ہوئی ہے تو ایک مرتبہ جناب زینب ہے تو جو جناب فضا کو دیکھ رہی ہے، اور جناب فضا ہے تو جو امام حسین کو دیکھ رہی ہے۔ اب ایک وقت وہ بھی آتا ہے کہ دونوں شہزادے ہیں تو جو جنگ کر رہے ہیں، ارے کس عالم میں جنگ کر رہے ہیں، ارے اس انداز سے آپ دونوں نے حملہ کیا ہے کہ ایک دم فوج میں جو ہے وہ بھگدڑ مچ گئی ہے، ارے ادھر کے سپاہی ادھر ہو جاتے ہیں۔ لیکن ایک عجیب منظر ہے کہ ایک مرتبہ وہ وقت بھی آتا ہے کہ جب دونوں شہزادے جنگ کرتے کرتے دریا پر پہنچ جاتے ہیں تو پہنچنے کے بعد اب قطرہ آب نہیں پیتے ہیں، لیکن ایک مرتبہ وہ وقت بھی آیا کہ ایک مرتبہ جناب اون محمد نے آواز دیتے، السلام علیک یا ابا عبداللہ۔ ارے عزیزان محترم، جب امام حسین نے یہ آواز سنی ہے تو فوراً مقتل کی طرف دوڑتے ہیں، اور دوڑنے کے بعد جب دونوں بچوں کے لاشیں پر پہنچتے ہیں تو پہنچنے کے بعد اب ہمارے امام مظلوم ہیں، دونوں بچوں کے لاشوں کو اٹھاتے ہیں، اور اٹھانے کے بعد خیمے میں لاتے ہیں۔ اب عزیزان محترم، اب یہاں پر مقتل لکھتا ہے کہ بیویوں نے دونوں بچوں کے لاشوں کو اپنے گلے سے لگانا شروع کیا، ارے گریا کرنا شروع کیا، ارے جناب زینب ہے کہ جو دونوں بچوں کے بوسے لے رہی ہے اور کہتی جاتی ہے، اے میرے لال، تم لوگوں نے اپنا جو ہے وعدہ سچ کر دیا، اے میرے لال، تمہاری ماں تم سے راضی ہو گئی، اے میرے لال، تمہارا خدا تم سے راضی ہو گیا۔ اللہ لعنۃ اللہ علی قوم الظالمین، سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اے میرے معبود، جو محمد والے محمد کا واسطہ، ہمارے گناہ نے کبیرہ، گناہ نے صغیرہ کو معاف فرما۔ اے میرے معبود، ہماری اس مختصر سے عبادت کو قبول فرما۔ اے میرے معبود، جو محمد والے محمد کا واسطہ، جو افراد پریشان حال ہیں ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے میرے معبود، ہمارے ہر دلوں میں نور ایمان منور فرما۔ اے میرے معبود، جو محمد والے محمد کا واسطہ، جو افراد دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کی مغفرت فرما۔ اے میرے معبود، ازواج عالیہ کی حفاظت فرما۔ اے میرے معبود، تمام علماء کرام کی حفاظت فرما۔ اے میرے معبود، اسلام کو نسب و نابود فرما۔ اے میرے معبود، جو محمد والے محمد کا واسطہ، ہمارے ایمان کو ظہور میں تعزیر فرما، ہمیں ان کے اذکار و اقربا میں شامل فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اللہ محرم کا مہینہ ہے محبوں کو، محرم کا مہینہ ہے محبوں کو، محرم کا مہینہ
सरों को खोल दो आंसू बहाओ, रहम शब्बीर के बच्चों पे खाओ, रहम शब्बीर के बच्चों पे खाओ। या इमाम हजरत, मैंने नूह के चंद शेर पेश करता हूँ। जब जनाब अली अकबर शहीद हो जाते हैं, हजरत इमाम हुसैन अलैहि सलाम अपने लाल कलियल जमा जनाब अली अकबर की लाश पे जब पहुँचते हैं तो क्या बयान करते हैं, समा फरमाए। ऐ मेरे लाल अली अकबर, कुछ दिखाई नहीं देता। जबां पर कुछ दिखाई नहीं देता, शबाहत बेटा, दो सदा शक्ल पयंबर कुछ दिखाई नहीं देता।
میری آنکھوں کا اجالا تھا مجھے چھوڑ گئے ہو گیا سونا میرا گھر کچھ دکھائی نہیں دیتا پٹ کر کچھ دکھائی نہیں دیتا اے میرے لال علی اکبر کچھ دکھائی نہیں دیتا اے میرے لال علی اکبر کچھ دکھائی نہیں دیتا یا حسین کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا بابا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا کند تھا خنجر بہت بھائی تڑپتا رہ گیا تو نا گلا بہت پیاسا میرا بھائی دیتا تھا صدا بابا کرتی ہے فریاد اے بنت زہرا کرتی ہے فریاد تب ہاتھ غازی کے نہ تھے عشق جب چھیٹی گئی تب ہاتھ غازی کے نہ تھے اتنا تھا لاچار ہائے علمدار نہر کنارے ہو گیا ہمارا بابا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا ستم بھی ڈالے قاسم کا لاشا ٹکڑوں میں ہوا اپنی رضا میں آئے تھے بھیا بابا کرتی ہے بھیا ظلم ہم پر یہ کیے آگ خیموں میں لگا کر چھین لی سب کی ردا کچھ لٹ گیا اب کچھ نہ بچا اب آئے ہو آپ اے میرے بابا بابا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا بابا
ستم نے ظلم ہم پر یہ کیا، آگ خیموں میں لگا کر چھین لی سب کی رضا، سب کچھ لٹ گیا اب کچھ نہ بچا، اب آئے ہو آپ اے میرے بابا بابا، کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا، کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا بابا، خون کے آنسو لعینوں نے رلایا ہے بہت، ایک قطرے کے لیے بچوں کو تڑپایا بہت، بچے تڑپ کر کہتے تھے رو کر مل جاتا اللہ پانی ذرا سا بابا، کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا، کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا بابا، جس گھڑی نے ظالی اکبر ایک سینے میں لگا، کام کر دل حضرت شبیر نے رو کر کہا، لیلا کا جوان صغرا کرما پاک میں یہاں مل گیا بابا بابا، کہتی ہے فریاد یہ بنت زہرا، کہتی ہے فریاد فرمان بتلاؤں گی میں، یہ اگر پوچھے گی صغرا کیسے سمجھاؤں گی میں، اکبر ہے کہاں اصغر ہے کہاں بابا ہے کہاں، اے پھوپھی اماں بابا، کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا، منظر اسلامیہ دے رہی ہے یہ صدا، منظر اسلامیہ دے رہی ہے یہ صدا، آپ پہ لاکھوں سلام اے شہید کربلا، منظر اسلامیہ دے رہی ہے یہ صدا، آپ کو سلام اے شہید کربلا، منظر اسلامیہ دے رہی ہے یہ صدا، آپ پہ لاکھوں سلام اے شہید کربلا، منظر اسلامیہ دے رہی ہے یہ صدا، آپ پہ لاکھوں سلام اے شہید کربلا، منظر اسلامیہ دے رہی ہے یہ صدا، منظر اسلامیہ دے رہی ہے یہ صدا، آپ پہ لاکھوں سلام اے شہید کربلا، منظر اسلامیہ دے رہی ہے یہ صدا، آپ پہ لاکھوں سلام اے شہید کربلا، کون روکے گا ہمیں ایک ماتم سے بھلا، مفتیوں تم رو کے ہم ہے دعائے فاطمہ، بشر تک کرتے رہیں گے مات
آدم شاہ خدا آپ پہ لاکھو سلام اے شہید کربلا حسینی ہے یہاں ہم منائیں گے صدا مل کے سرور کی رضا آپ پہ لاکھوں سلام اے شہید کربلا منظر
قدم